औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, रमज़ान मुबारक ख़ुसूसी सहर ट्रांसमिशन में मैं हूँ आपके साथ आपका मेज़बान सैयद अनवर ज़ेफ़रोटी और मेरे साथ हैं आरिफ तैयबी साहब। पाकिस्तान के तुल अर्ज़ में जानिबैन में तरफ़ैन में बसने वाले जुमला बरे अहलियान वतन आप सबको मोहम्मद आरिफ तैयबी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खूबसूरत जो है नशिस्त का एहतमाम है और सहरी की ये नशरियात है और हम इसमें बात करते हैं, इल्मी फ़िक्री गुफ्तगू किया करते हैं, नाते सरकार भी इसमें हम समात करते हैं और कोशिश करते हैं कि वो सवालात जो आपके ज़हनों में हैं वो हम अपने उलमा इकराम से करें ताकि हम जान सकें कुरान क्या कहता है, मुस्तफ़ा का पाक फरमान हमारी क्या रहनुमाई करता है। आज का मौजू बहुत अहमियत का हामिल है। हदीस मुबारक है कि अल्लाह की तकदीर के बाद मेरे करीम आका फरमाते हैं, ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की तकदीर के बाद मेरी उम्मत के जो कब्रिस्तान है वो नज़र बद से भरे होंगे। एक तो नज़र बद है और दूसरा नाज़रीन किराम जादू है, जो आज हम देखते हैं हमारे पाकिस्तान के शहरों में, गाँव में, दीवार और चौराहों पे जो है जो इश्तिहार चल रहे होते हैं वहाँ पे लिखा होता है फ़लाँ साहब जादू में बड़े माहिर, फ़लाँ साहब महबूब आपके कदमों में, फ़लाँ काम 2 मिनट में, एक तावीज़ की दूरी पे आपका काम। ये जादू करना है, ये जो काला जादू है और भी ये जो है इस्लाम ने हमें इससे मना फरमाया है। क्या वईद है इस हवाले से, अल्लाह और उसके रसूल ने क्या तालीमात फरमाई हैं। और सूफिया इकराम, ये शहर लाहौर है, दाता हुजूर का शहर है, ये सूफिया का ख़ित्ता है और सूफिया इकराम इस हवाले से क्या तालीम फरमाते थे। हमारा इस्लाम क्योंकि पूरी ज़िंदगी गुजारने का हमें उसलूब सिखाता है, तरीक़ा सिखाता है, करीना सिखाता है और हमारे करीम आका रऊफ़ और करीम आका मेरे आका और मौला जो है वो ज़िंदगी गुजारने के लिए हुजूर की ज़ाते वाला जो है वो बेहतरीन रहनुमाई हमें मुहैया करती है। आज हम तफसीली बात करेंगे इस हवाले पर कि हर शख्स को जो है वो ये एक डिप्रेशन हो गया है कि मुझ पर किसी ने जादू करवा दिया है, मेरा काम नहीं चल रहा, किसी ने जादू करवा दिया है, मैं चलते चलते मेरा जो है ना वो गिर गया हूँ, लगता है मुझे आज किसी की बुरी नज़र लग गई है। ये जो हमारे जहनों में बात बैठ गई और जादू की हकीकत क्या है, इस पर भी इंशाअल्लाह ताला हम बात करेंगे। अपने पैनल की तरफ जाएंगे, हमारे साथ मुस्तकिल जो हमारे मेहमान जलवागर होते हैं हमारे साथ खूबसूरत वो कलाम करते हैं, नशरियात के अंदर जो भी मौजू हो बड़े अच्छे अंदाज में और सादा अंदाज के अंदर जवाब देते हैं। पीर ज़ियाउल-हक नक्शबंदी साहब हमारे साथ हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं जी। और उनके साथ मेरे इंतहाई मुकर्रम मोहतरम और मेरा इनसे बहुत ही एक कल्बी प्यार है, मेरे बरादर मुकर्रम हैं, लेकिन गुफ्तगू के एतबार से जब भी मैं देखता हूँ अल्लाह ताला ने इनको वो मलका अता किया है, इल्मी गुफ्तगू बात करते हैं और क्या बोलना है, कितना बोलना है, ये इनकी शख्सियत के अंदर माशाल्लाह नज़र आता है। डॉक्टर आबिद अली कादरी साहब हमारे साथ 1 साल बाद अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ फिर से हमें ज्वाइन किया है। उन्होंने उनको खुशामदीद कहेंगे उनको कि जी आज आपको रमज़ान नशरियात के अंदर खुशामदीद और आपको रमज़ान मुबारक हो। डॉक्टर साहब आप तशरीफ़ लाए हैं, शादी को माशाल्लाह आपके 1 साल गुजर गया है माशाल्लाह, उसकी मुबारकबाद पेश करते हैं जी आपको। हम जो है मज़ीद तारुफ़ की तरफ चलते हैं, तो शाह जी आपके पास मेहमान कौन कौन से हैं? जी बिल्कुल आरिफ तैयबी साहब, हमारे साथ शहबाज अहमद नईमी साहब हैं, सर आपको खुशामदीद कहते हैं। उनके साथ इजाज़ हुसैन शकरगढ़ी साहब हैं, ज़रूर आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अच्छा, इजाज़ भाई के हवाले से ये कि माशाल्लाह पूरी दुनिया में नात के ताल्लुक से आपने बड़ी इज़्ज़तें कमाई हैं, हुजूर के नात के ताल्लुक से सफ़र किया। ये कम लोग हुआ करते हैं और किस्मत वाले लोग हैं जो हुजूर के नात के ताल्लुक से, ज़िक्र मुस्तफ़ा के ताल्लुक से सफ़र करते हैं। अल्लाह करीम इनकी उम्र में बरकतें अता फरमाए और नात के साथ साथ तिलावत कलामुर रहमान के लिए हमारे ऐवान में इंतहाई मोहतरम व मुकर्रम कारी कुरान भी तशरीफ़ फरमाएँ। तो मैं चाहूँगा कि हमारी आज के नशरियात रब के पाक कलाम से जो है हम आगाज़ करते हैं। मैं मुल्तमिस हूँ कारी साहब से कि कारी साहब बिस्मिल्लाह। नाज़रीन किराम, हमारे साथ हैं कारी मुजाहिद हुसैन साहब तिलावत कलाम पाक के लिए। आज का जो टॉपिक है ख़ास तौर पर जो मौजू सुखन है वो काला जादू और उसके असरात। नाज़रीन किराम, एक ऐसी असद जो है, एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को अंदर अंदर से मार देती। वो अपनी खुशियाँ होने के बावजूद भी किसी और को खुशी में देख नहीं सकता और इसी की एक वजह यही है कि वो जादू की तरफ चला जाता है, ये काले जादू की इल्म की तरफ चला जाता है। अब मसला ये है कि ये काला जादू जो है इंसान की ज़िंदगी पे कितना असरअंदाज होता है। जो आप काला जादू करवाते हैं उस पर क्या असर होते हैं और ख़ास वो जो किसी के लिए करवाते हैं तो उसकी ज़िंदगी में क्या असरात होते हैं, उसके बारे में जानेंगे। पीर साहब हमारे साथ है। पीर साहब, काला जादू क्योंकि इस्लाम में सख्ती से मना किया गया और बहुत बड़ा जुर्म भी कहा गया और यहाँ तक कहा गया कि कुफर की एक किस्म है काला जादू करना भी। लेकिन पाकिस्तानी कौम जो है वो बड़े पैमाने पे काला जादू टोना वगैरह करवाती हैं, जिससे बहुत सारी ख़राबियाँ भी रुनुमा होती हैं। ऐसे लोगों को राह रास्त पर लेके आने के लिए क्या इक़दाम किए जा सकते हैं? और दूसरा सवाल इसी के साथ ही कि काले जादू के असरात कैसे होते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी गुफ्तगू से पहले हमारे आज जो शाम गुज़री है, हमारे बड़े ही बुज़ुर्ग रहनुमा सहाफ़ी मुमताज़ ताहिर साहब
اس دنیا سے چلے گئے. اللہ و انا اللہ. ان کا ایک جنازہ لاہور میں ہوا، ایک ملتان میں ہوا. ان کا اخبار جو ہے ماشاءاللہ نظام مستوج جو تحریک تھی اس میں بڑا پیش تھا. تحریک ختم نبوت میں انہوں نے بڑا کام کیا. بہت بڑا صحافی حضراتوں میں نام تھا ان کا. اور میں نے وہاں دیکھا کہ مجیب الرحمان شامی صاحب، عطر حسن صاحب جیسے جو لوگ تھے وہ وہاں رو رہے تھے. اور بہت بڑا نقصان ہے. اور ان کا مولانا عبدالسلام نیازی صاحب شاہ مندرانی صاحب سے بڑا عقیدت والا تعلق تھا اور بڑے سچے اور پکے عاشق رسول تھے. ماشاءاللہ. آپ کا جو سوال ہے، دیکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھی جادو ہوا، لیکن فقہ نے کہا ہے کہ یہ اختیاری تھا، صرف امت کی رہنمائی کے لیے. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بخاری اور مسلم شریف کی حدیث ہے، ترمذی شریف کے اندر بھی یہ روایت آتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب یہ اثرات نظر آئے سامنے، تو اب دیکھیے نبوت کی نظر بھی تھی، لیکن حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور نشاندہی ہوئی کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر جادو کیا گیا ہے. پھر مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو کہا گیا کہ جو کنواں تھا اس کنویں کے اندر سے وہ جو عمل کیا گیا تھا یہودی نے بنیادی طور پہ کیا تھا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ تویج جو تھے، جو اس کا عمل تھا، جو طریقہ کار تھا، اس کو کنویں سے نکلوایا، پھر اپنے سامنے رکھوایا، اور جوں وہ گریں کھلتی رہیں حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھنے کی تلقین کرتے رہے. میں انتہائی سپیڈ سے اور مختصر الفاظ میں آپ سے گزارشات پیش کر رہا ہوں. وہ عمل ختم ہوا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحت مند ہوئے فوری طور پر. اور پھر شریعت نے جن لوگوں کو یہ اللہ معاف فرمائے ثم معاذ اللہ، جن لوگوں کو یہ عادت ہے، لیکن نیچر بنی ہوئی ہے، یہ حرام ہے. اور جو بندہ کسی ایسے بندے کے پاس جائے اور اپنا علم کروائے، معلوم کرائے، جیسے نجومی ہوتے ہیں، یہ لوگ ہوتے ہیں، تو فقہا کہتے ہیں کہ 40 دن تک اس بندے کی نماز یا کوئی بھی جو عبادت ہے قبول نہیں ہوتی. اللہ. اور جو خدا نخواستہ کرتے ہیں یا کرواتے ہیں ان کے اوپر یہ لازم ہے کہ وہ توبہ کریں. اور توبہ کیسے کرنی ہے کہ انہوں نے پہلے کلمہ شریف پڑھنا، ان کی تجدید ایمان کرنا ہے. اگر شادی شدہ ہو عورت یا مرد، پھر انہوں نے تجدید نکاح بھی کرنا ہے. یہ اتنا. اور پھر شریعت نے کہا، شریعت کے اندر یہ حکم ہے کہ اگر کوئی جادوگر مل جائے، پتہ چل جائے، ثابت ہو جائے، تو ریاست جو ہے، فرد نہیں، میں یہاں فرد نہیں کسی کو قتل کرے گا، ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کو ان کے قتل سے کم اس کی سزا نہیں. ایک جادوگر کی جو سزا ہے، جادو ہے، کالا ہو یا کوئی بھی ہو، یہ ہمارے ہاں مشہور ہے. اس کی اس سے آپ نے انہوں نے کاروبار چمکانے کے لیے رکھا ہوا ہے. جادو ہے. پھر صاحب آپ نے بڑا پیارا جملہ کہا کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس کو قتل کروا دے، لیکن یہاں پہ ریاست پتہ نہیں شاید آنکھیں بند کر کے بیٹھی کہ ہر گلی پر جو ہے کونے پہ کوئی نہ کوئی بیٹھا ہوا ہے اور کہتے ہیں جادو، وہ جو سڑ چڑھ کے بولے. یہ کیا چیزیں ہوتی جا رہی بھی سب، کیا کہتے ہیں اس یہ صرف کاروباری لوگ ہیں اور دین سے نکلے ہوئے لوگ ہیں. اور ریاست تو بھی جادو نہیں ہو گیا، اس پہ نظر ہی نہیں ہے ان کی چیزوں پہ. ریاست پہ تو میرا خیال ہے زیادہ جادو ہے، اور اس پہ بھی بات بڑی ہو سکتی ہے. ہمارے ایک فوجی افسر ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ انڈیا کے اندر ایک انہوں نے پورا ایک سسٹم بنایا ہوا ہے جادوگروں کا. وہ پاکستان پہ اور اپنے جو دیگر ان کے جو مفادات، ان مفادات کو حاصل کرنے کے لیے جادو لوگوں پہ کرواتے ہیں. تو اگر کوئی بندہ جو آپ نے یہ جو آثار ہوتے ہیں پتہ چل جائے، ایک تو یہ جو اس طرح کے بروپی لوگ ہوتے ہیں، جب ان کے پاس کوئی مالدار بندہ جاتا ہے یا سادہ لوگ جاتے ہیں تو وہ فوری طور پہ کہیں گے کہ آپ کے اوپر جادو ہوا ہے، صرف ان سے پیسے بٹورنے کے لیے. اور جو لوگ اس چیز کا معاوضہ اعلانیہ طور پہ لیں، جن کا یہ پیشہ بن جائے، حالانکہ ہدیہ دینا اور لینا جائز ہے، لیکن ایز اے پیشہ کوئی بھی کاروبار جس سے دین کا جڑا ہوا ہو وہ گناہ میں آتا ہے. اچھا پیر صاحب، آپ کی بات میں معافی چاہتا ہوں قطع کلامی کے لیے. آپ نے فرمایا کہ یہاں پر جو ہے جو انڈیا والے ہیں وہ جادو کرواتے ہیں،
اگر جادو اتنا ہی طاقتور ہے پھر فوجی شوجے ختم کر، فوج جو اتنا خرچہ فوج پہ ہوتا ہے، بجٹ رکھا جاتا ہے، اس کو ختم کر دینا چاہیے. پھر کوئی اچھے جادوگر بٹھائیں، وہ پھر جو ہے نا ملک بھی تباہ کریں، ٹینک وغیرہ، توپ، میزائل، اتنی محنت اور اتنی ٹائم پیسہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ قدرت کا نظام ہے نا جی، یہاں پہ جنات بھی تو ہیں نا، پھر انسان ختم کر دیں، پھر آپ کی تو میری ضرورت نہیں نا، پھر ان کو ہی کہیں بھی آپ ٹرانسمیشن کر لیں. صحیح، لیکن نظر نہیں آئیں گے نا، وہ یہ مسئلہ ہے. قدرت کا ایک نظام ہے. دیکھیں خیر اور شر نے قیامت تک ساتھ ساتھ ٹھیک ہے. یہ اس مالک کا نظام ہے، وہ بہتر جانتا ہے. جی جی. اور یہ چیزیں واقعتاً ہوتی، جب دیکھیں یہودی میرے نبی کے اوپر جادو کروا سکتے ہیں یا کر سکتے ہیں، تو یہ جو ہمارا انڈیا دشمن ہے، دشمن تو نہیں، میں تو اب چاہ رہا ہوں کہ میں کہوں کہ یہ ہمسایہ ملک جو ہمارا ہے، صحیح، کیونکہ ہمیں پیار محبت سے پہلی بات جو نکلی سچ ہی نکل گیا آپ کو منہ سے. نہیں، وہ ہمیں نا رٹایا گیا ہے، اچھا، ہمیں یہ یاد کرایا گیا بار بار. وہ ہمارے بڑے بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہمارے ہمسایہ ملک ہے. ہم دشمن ختم کرنی چاہیے، اور دشمنی آئی ایک اور ہم نکل جائیں گے. تو ہم جادو پہ آ جاتے ہیں. لوگوں کو یہ چاہیے کہ اپنی اولاد کو بنیادی طور پر دین کے ساتھ جوڑیں. صحیح. اور اگر وہ خاص طور پر بچیاں اور بچے جو جوان ہو رہے ہوتے ہیں، ان کے اوپر لوگ جادو کرتے ہیں، کرواتے ہیں، یہ حقیقت ہے. لیکن سورہ فلق اور سورہ ناس اور یا بے شک ماشاءاللہ چاروں کل شریف پڑھ کے اگر لوگ سونے سے پہلے اپنے پورے جسم پر دم کر دیں، ہاتھ پھیر دیں، تو اس کی گارنٹی ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. اس سے پہلے کہ آپ کی بیٹی یا بیٹے یا آپ کے خاندان کے اوپر یہ اثر ہو، یہ اثرات ہوتے ہیں. جادو برحق ہے، اور جادو سے نکلنے کا جو 90 طریقہ ہے وہ یہ کل شریف پڑھیں. اور اپنے آپ کو پھر ایسا نہ ہو کہ رات 2 بجے سوئیں اور صبح 11 بجے سو کے اٹھیں. نماز پڑھیں، باجماعت نماز پڑھیں، اور توبہ استغفار سے جڑے رکھنا چاہیے. لیکن ہر بات یہ کہہ دینا کہ میری ساس نے کیا ہے، میری وہ نند نے کیا ہے، جو اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے. چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ہر چیز کو جادو سے جوڑ دینا مناسب نہیں. نظر بد کا بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے. ان چیزوں سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے، نماز سے جڑنا ہے، سجدے سے جڑنا ہے، رکوع سے جڑنا ہے، اور اپنے آپ کو قرآن پاک سے جوڑنا ہے. رمضان مقدس مہینہ ہے، اس مہینے کے اندر جتنی بھی ہم زیادہ تلاوت کریں گے تو پورا مہینہ پورا سال اس کی برکات ہم سمیٹ سکتے ہیں. کیا کہنے. نعت کے حوالے سے بات کرتے ہیں. پیر صاحب کی گفتگو بڑی پیاری تھی، اور ان کی یہ اصلاحی گفتگو یہ ہوتی ہے کہ ہمیں نماز سے جڑنا ہے، قرآن سے جڑنا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں اعجاز حسین شکرگڑھی صاحب. تو میں چاہوں گا اگر موجود ہیں کم وقت کے لیے آ جائیں، انشاءاللہ پھر پوری ٹرانسمیشن انشاءاللہ ان کے ساتھ کریں گے. تو ہم چاہیں گے تشریف لائیں تو فائدہ اٹھائیں. نعت حضور شامل کرتے ہیں پروگرام کے اندر. اعجاز حسین شکرگڑھی صاحب بارگاہ صدمہ آپ میں نذرانہ عقید پیش فرمائیں. بسم اللہ فرمائیے.